اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی سب سے پیاری حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی جمعہ کے دن یعنی جمعہ کی نماز کے وقت نیند آئے یعنی اونگے، تو وہ اپنی جگہ سے ہٹ کر دوسری جگہ بیٹھ جائے، یعنی اپنی جگہ کو بدل لے، پھر نیند نہیں آئے گی. آج جو میں آپ کو خواب کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں، بہت پیاری معلومات ہیں. آپ لوگوں کو چاہیے کہ یہ معلومات تمام لوگوں تک پہنچائیں. یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. اگر آپ اس کو پہنچاتے ہو تو انشاءاللہ اس کا سال ثواب قیامت کے دن اللہ پاک آپ کو ضرور دیں گے. خواب میں آدمی موٹا دیکھنا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ امیر ہو مال و متا، یعنی بہت سارا مال اس کے ہاتھ میں لگے، یعنی اللہ پاک اس کے پر رحمت اور برکت کرے، اور مال کی برکت کرے اور رحمت اور عظمت کرے. تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ جب رب کی ذات کی برکت اور رحمت ہو تو غریبوں کو نہ بھولیں اور کچھ حصہ غریبوں میں تقسیم کریں، تاکہ اور سے اور زیادہ اللہ پاک کی رحمت اور برکت آپ کے اوپر ہو، تاکہ میرے رب کی ذات آپ سے خوش ہو جائے. غریبوں میں تقسیم کرنے سے کبھی بھی مال جو ہے آپ کا کم نہیں ہوتا. ایک بات یاد رکھیں، جو لوگ غریبوں میں اور تقسیم کرتے ہیں اپنا مال، تو وہ لوگ اللہ کی نظر میں بہت بلند ہوتے ہیں. نمبر 3، کہ جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے، اگر آپ کے مال میں کمی آتی ہے، تو ایک بات کو یاد رکھیں کہ مال میں کمی آنے کی وجہ سے اللہ پاک آپ کا امتحان لے رہے ہوتے ہیں. اور یہ غلطی آپ کبھی بھی نہ کیا کریں کہ جب ایسا کوئی امتحان آپ کے اوپر آئے، یعنی کوئی پریشانی مالی آئے، تو آپ اللہ کی طرف سے ہاتھ کھینچ لیں، یعنی لوگوں میں تقسیم کرنا بند کر دیں. اللہ پاک آپ لوگوں کی یہی چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اللہ کی راہ میں تب بھی دینا بند کرتے ہیں یا آپ اللہ کی راہ میں دیتے رہتے ہیں. اجازت دیں. اور یہ ایک صدقہ جاریہ ویڈیو ہے، لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اوروں کو بھی پتا ہو.